अच्छा इनको तो हम सुनते हैं। अच्छा ऐसा कितनों ने मेरे से कहा, हाँ इनको तो हम सुनते हैं माशाल्लाह। ये कि कोई दीनी न्यूज़ अगर देखता है तो वो इंडिया है। अच्छा थोड़ा सा नमाज के बाद ये थोड़ा सा ऐसा करना ऐसा करना आप ही बोल नहीं आप बोले मैं इसके बाद में बोल माशाल्लाह मुफ्ती एम कासमी साहब हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए हैं सियाना बुलंदशहर में। हम और हमारे अहबाब बहुत ज़्यादा खुश भी हैं और पूरे दिल की गहराई के साथ और पूरे जज्बात के साथ उनका इस्तकबाल कर रहे हैं। और हम बेइंतहा खुश हैं इस बात पर कि माशाल्लाह मुफ्ती साहब ने हमारे सियाने को रौनक बख्शी है, यहाँ उनके कदम पड़े हैं। हमने अपने साथियों को बताया कि मुफ्ती साहब पहली मरतबा सियाना तशरीफ़ लाए हैं और हम बहुत ज़्यादा खुश हैं माशाल्लाह। अल्लाह ताला मुफ्ती साहब को बेइंतहा बुलंद इक़बाल अता फरमाए। हम सब की बेइंतहा अक़ीदतें और बेइंतहा मोहब्बतें और बेइंतहा दुआएं मुफ्ती साहब के साथ हैं। मैं तो बस यही कहना चाहता हूँ कि बहुत बहुत शुक्रिया। और मेरे जो भाई हैं, मेरी बहनें हैं, वो कहते हैं कि उलमा साथ में बैठते तो बड़ा अच्छा लगता है। देखो सारे उलमा बैठे हुए लाए थे तो उलमा के अंदर माशाल्लाह इत्तेहाद भी है, इत्तेफाक भी है। तो ऐसा नहीं है कि आप एक ही पहलू देखते हैं, दूसरा पहलू भी देखें। देखिए इधर से अगर आप जोड़ना शुरू करेंगे तो ये उलमा की एक लाइन है। और सब एक दूसरे का एहतराम करते हैं, सब एक दूसरे का इकराम करते हैं। बहुत अच्छा लगा। और आगे भी इंशाल्लाह जो तफसीली गुफ्तगू हैं, कुछ और बेहतरीन पहलू हैं और मंजर हैं, वो इंशाल्लाह आपको देखने को मिलते रहेंगे। बहुत शुक्रिया। मारूफ चाय वाला साहब से आप ले लीजिए और साहब को हमें मुझे बता दो। बना तो किसके आए हुए हैं? आवाज कर दें आपको आवाज मैंने जो करना तो इससे पहले हम किसके हैं? मोहब्बत साहब के यहाँ थे जहाँ हमने नशर किया था। और अब हम आए हुए हैं अलीमुद्दीन साहब के यहाँ और यहाँ पे भी दस्तरखान लगा हुआ है और खाने की गुंजाइश बिल्कुल बाकी नहीं है। लेकिन माशाल्लाह मोहब्बत है, पेट खराब हो जाए लेकिन साहब मोहब्बत का हक अदा करना भी लाजमी होता है, ज़रूरी होता है। खाने से बस थोड़ा बहुत देर है बरकत के तौर पर और इस मोहब्बत का हक अदा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं अलीमुद्दीन साहब के। और अब नाश्ते पानी के बाद खाने का आभार। हम आगे भाई सब लाए चम्मच चम्मच आप निकालिए ना बोतल भाई हमारे साहब के साथ कितनी बनवाओगे? ये रे भाई हमारे भाई अलीमुद्दीन साहब भाई माशाल्लाह ये इनके बहुत जिगरी आ रहे हैं। हेलो चम्मच अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहब्बत के साथ ज़िंदगी गुजारिए, इज़्ज़त और एहतराम दूसरों का करते हुए ज़िंदगी गुजारिए, रिश्तेदारों के हुकूक अदा करते हुए ज़िंदगी गुजारिए। चंद साल ये ज़िंदगी है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इत्तिबा करते हुए ज़िंदगी गुजारिए। आज बुलंदशहर में सियाना में आना हुआ मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब कासमी दामद बरकातुहुल आलिया की दावत पर और मेरे अज़ीज़ मोहतरम हज़रत मौलाना इरफान साहब कासमी और उसके बाद यहाँ दावत में आना हुआ, नाश्ता हुआ, खाना हुआ
پھر سوچا کہ کچھ تعارف ہو جائے. تو میں درخواست کروں گا ہمارے جو بڑے ہیں حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب قاسمی دامت برکاتہ العالیہ سے کہ جناب علی جناب والا تعارف فرما دیں, تاکہ خواہش ہو رہی تھی ساتھیوں کی کہ بھئی ایک چھوٹا سا کلپ ہو جائے جس میں تھوڑا سا تعارف ہو جائے, اور ہونا بھی ضروری ہے کیونکہ آپ جن کو دیکھ رہے ہیں وہ کون ہیں تو پتہ بھی تو چلنا چاہیے کہ کس کا کیا نام ہے. اب ظاہر ہے سب کے تو نام نہیں بتائے جا سکتے, لیکن کچھ لوگ جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو تھوڑا سا تعارف ہو جانا بھی اچھا ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین. اصل تعارف تو محبت ہے جیسا مفتی صاحب نے فرمایا, اور ماشاءاللہ سارے محبین بیٹھے ہیں سب محبت کرنے والے ہیں, تو میرے خیال سے اصل تعارف تو یہ ہے. لیکن حضرت مفتی صاحب چاہتے ہیں, ہمارے مہمان ہیں, ان کی بات ہمارے لیے حکم کا درجہ رکھتی ہے بحیثیت مہمان ہونے کے, تو ان کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے میں ساتھیوں کے نام عرض کر دیتا ہوں بطور تعارف. حضرت مولانا عرفان صاحب ہیں جن کا تعارف مفتی صاحب نے فرما ہی دیا ہے. اب سے پہلے کی کلپ میں بھی ذکر آیا تھا مولانا عرفان صاحب کا, تو ان کو تو آپ حضرات پہچان ہی گئے ہیں ماشاءاللہ. یہ ہمارے سلیم الدین صاحب ہیں, ماشاءاللہ بڑے مخلص ہیں. آپ ان کے والد صاحب ہیں حاجی سراج احمد صاحب. آپ ہمارے شہزاد صاحب ہیں ماشاءاللہ, ان کا ہم سے اصلاحی تعلق بھی ہے. اور یہ انشا بیٹی ہے, یہ علیم الدین صاحب کی بیٹی ہیں, اور علیم الدین صاحب ہیں یہ سلیم صاحب کے بھائی اور سراج صاحب کے بیٹے ہوتے ہیں. عبدالحمید صاحب ہیں, یہ ہمارے بہت اچھے دوست ہیں ماشاءاللہ, سبھی لوگ ویسے تو یہ سارے لوگ. اور یہ چھوٹا بچہ یہ سلیم الدین صاحب کا بیٹا ہے ماشاءاللہ. کیا نام ہے سلیم بھائی اس بچے؟ محمد عمر. واہ واہ ماشاءاللہ کتنا اچھا نام ہے یہ. اور میں تو وہی مفتی صاحب کا خادم عبدالرحیم ماشاءاللہ. تو یہ کچھ تعارف تھا. اور یہاں آنے کے بعد سب سے پہلے ایک ہمارے محبت بھائی ہیں, ان کے یہاں ناشتہ پانی ہوا, وہیں نماز پڑھی, پھر اس کے بعد یہاں آنا ہوا. پھر یہاں سے جو ہے میرے جو دوست ہیں حضرت مولانا عرفان صاحب ان کے یہاں جانا ہوا, اور اس کے بعد پھر یہ کہیں ایک جگہ لے گئے وہاں بھی جانا ہوا. تو بہرحال بہت اچھا رہا یہ سفر. اور ابھی عصر کے بعد ملاقات ہونی ہے, پھر مغرب کی نماز کے بعد اصلاحی مجلس بھی ہونی ہے. موقع ملا تو وہاں کی بھی کچھ باتیں آپ لوگوں سے شیئر کی جائیں گی. اور پھر عشاء کی نماز کے بعد یہاں سے روانگی ہوگی. اور یہ جو سفر ہے یہ صرف اور صرف جو احباب اور متعلقین ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں کوئی ایسا راستہ بنا دیتا ہے جس سے یہ ملاقات ہو جاتی ہے اور محبتیں بڑھتی ہیں. اور یہ بھی جاننے کو ملا کہ خواتین ماشاءاللہ دین کی باتیں سیکھتی ہیں, اور خواتین کے اندر بھی بہت زیادہ شوق رہا اس بات کا کہ ظاہر ہے جب کسی سے ہم کوئی چیز سیکھتے ہیں تو اس کی قدر اور اس کی محبت قدرتاً دل میں پیدا ہو جاتی ہے. میں اگر کسی سے کوئی چیز سیکھ رہا ہوں تو ظاہر ہے اس کو دیکھنے کا ایک شوق پیدا ہو جاتا ہے. تو میں چھتاری میں جہاں رکا تھا وہاں بھی خواتین نے یہ شوق ظاہر کیا تھا کہ ایک بار سلام ہو جائے, کلام ہو جائے. تو ادب اور احترام اور شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے اس خواہش کو بھی الحمدللہ پورا کیا گیا. اور یہ کھاتے کھاتے تو ہم تھکی گئے, اور اب جو ہے کھانے کا سلسلہ روک دیا گیا. بہرحال بہت اچھا رہا یہ سفر, اور آئندہ بھی جو چیزیں ہوں گی وہ آپ لوگوں سے شیئر کی جاتی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ابھی عصر ہونے والی ہے, تقریباً 10 منٹ ابھی اذان میں ہے. عصر میں ہم فوراً مسجد جا رہے ہیں انشاءاللہ. مسجد ابو بکر میں, جہاں حضرت مفتی صاحب کو اصل تو میزبان مسجد ابو بکر ہی ہے, اور یہ مہمان اصل تو وہیں کے ہیں. میں وہاں کا خادم ہوں انتظامی امور کے اعتبار سے. اور ابھی عصر کے بعد انشاءاللہ وہاں عام لوگوں کو بلایا, جس کو بھی ملنا ہے سب آ جائیں. اور اس کے بعد میں مغرب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا. اس درمیان میں چائے وغیرہ کا بھی نظم ہے انشاءاللہ. اور مغرب کے بعد میں مفتی صاحب کی اصل نصیحت جس کا ہم نے پہلے بھی اناؤنس کیا تھا کہ مفتی صاحب 15-20 منٹ کچھ نصیحت فرمائیں گے انشاءاللہ, جو بھی چاہیں گے. اور اس کے بعد ذکر ہوگا, اور پھر دعا بھی مفتی صاحب کی ہی ہوگی انشاءاللہ. اور خواتین کے تعلق سے مفتی صاحب نے ذکر کیا تو میں سمجھتا ہوں کہ میں عرض کر دوں, سیانہ میں ہماری بہنوں اور بچیوں کی سفارشیں میرے پاس آ رہی ہیں, چونکہ لوگوں کی نگاہ میں ہی میزبان ہوں. اور خواتین اور بہنیں اور بچیاں اور میرے سے سفارشیں کر رہی ہیں کہ جی اہم قاسمی صاحب آئے ہوئے ہیں, تو ہماری بھی ذرا تھوڑا سا ہمارا بھی علیک سلیک کرا دیجیے, ہماری بھی دعا سلام کرا دیجیے. خیر میں نے اس خواہش کو ان کی پورا نہیں کیا, یعنی میں نے قبول نہیں کیا. مفتی صاحب کے مشورے کے بغیر میں اس پر کچھ نہیں کر سکتا تھا. بہرحال جیسا مفتی صاحب نے محسوس کیا. کروڑوں لوگ ان کو سنتے ہیں, کروڑوں لوگ. اگر آپ اے ایم قاسمی کر کے اگر کبھی سرچ کرتے ہیں تو آپ کو مفتی صاحب کا چہرہ بھی سامنے آ رہا ہے, اور ان کے ذریعے جو فیضان اللہ کے فضل سے ہو رہا ہے وہ فیضان بھی الحمدللہ دیکھنے کو ملتا ہے. اتنا بڑا نام ہے, ہم بہت زیادہ اللہ کے شکر گزار ہیں. ہمیں موقع ملا ان کی خدمت کرنے, یا جب سے آئے ہیں
नौजवान बिल्कुल दीवाना वार इनके पीछे लगे हुए, ना आराम मिला है ना कोई और ऐसा मौका मिला है। जब से यहाँ तशरीफ लाए हैं, इससे पहले जो रास्ते की जो जगह पड़ी जहाँ इनका क़याम हुआ रुके, वहाँ माशाल्लाह ज़बरदस्त, वहाँ से भी मुश्किल करके हम बार बार मोहब्बत तकाज़े करते, मुश्किल करके उनसे जान छुड़ा कर आए हैं, मोहब्बत वाली जान। और यहाँ का भी यही हाल है, जब से आए हैं अल्लाह का फज़ल है, नौजवान बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से इनको घेरे हुए। और क्यों ना घेरे, कोई इनसे तहियात सीख रहा है यूट्यूब पर, तो कोई दुआ कुनूत सीख रहा है, तो कोई कुरान करीम का तर्जमा सीख रहा है, तो कोई वज़ू के मसाइल सीख रहा है, तो कोई गुस्ल के फ़राइज़ सीख रहा है, तो कोई नाम की तशख़ीस करा रहा है, तो पता नहीं क्या क्या कर रहा है। तो लोग वो जानेंगे, लोग यूट्यूब चैनल इनका खोलेंगे तो उन्हें पता नहीं। इतना बड़ा नाम, इतने बड़े मेहमान, अल्लाह का फज़ल है आज हमारे यहाँ तशरीफ़। और माशाल्लाह ज़िक्र की मजलिस में तशरीफ़ रखते हैं। हर बार तो मैं बयान करता हूँ, लेकिन आज उनका बयान उतना ही होगा जैसे हर बार होता है, कोई बंदा इसे तो फिर जिक्र भी करते हैं। तो गुजारिश है आप हज़रात बहुत तवज्जो से सुनेंगे। आज का इनका पूरा सफ़र फिरोज़ाबाद से तशरीफ़ लाए हैं, फिरोज़ाबाद से लेकर यहाँ तक और यहाँ से लेकर फिर वापस फिरोज़ाबाद तक सारा का सारा प्रोग्राम इंशाल्लाह फिर आप यूट्यूब पर देख सकेंगे। कुछ अपलोड हुआ है जो अब तक का, कुछ अभी मज़ीद पेंडिंग है जो अभी हुआ नहीं है, वो सारा इंशाल्लाह यूट्यूब पर आएगा, आप सब अपने फ़ोन में भी देख सकेंगे, शायद कल तक देख सकेंगे, उम्मीद है कि कल तक देख सकेंगे। पूरी टीम है उनकी माशाल्लाह, उनकी पूरी टीम के साथ हैं, उनकी टीम अपना काम कर रही है, आप अपना काम करते रहेंगे। जिक्र ऐसे ही होगा, पूरे खुलूस के साथ आप पूरा जिक्र करेंगे। मुफ्ती साहब जो भी नसीहत फरमाएंगे उस नसीहत को पल्ले बांध कर ले जाएंगे, ठीक है इंशाल्लाह। कोई बात समझ में नहीं आएगी तो कल को यूट्यूब पर जब मुफ्ती साहब का आज वाला यहाँ वाला बयान भी आ जाएगा उसको वहाँ सुनाएगा। हज़रत मुफ्ती एम कासमी साहब के नाम से मालूम है यूट्यूब पर, लेकिन नाम है हज़रत मुफ्ती अमीर माविया कासमी साहब। उनका जो दरख्वास्त करता हूँ 15-20 मिनट हमें अपनी टीम की नसीहत से सुनवा दें, उसके बाद इंशाल्लाह मेरा कोई कमाल है, ना मुफ्ती साहब का कोई कमाल है, ना हम लोगों का, पूरी दुनिया का कोई कमाल नहीं है। कमाल है तो सिर्फ अल्लाह का। मैं बहुत बड़ा मुफ्ती हूँ, मुझसे बयान कर देता हूँ, मुझे आप लोगों को सुना देता हूँ, तारीफ तो मेरी हो रही है, लेकिन हकीकत अगर देखा जाए गहरी निगाह से तो ये तारीफ अल्लाह की होती है। ये दिमाग किसका दिया हुआ है? ताजमहल जिसने बनाया बहुत खूबसूरत है, क्या कारीगर है, लेकिन उस कारीगर को जो दिमाग दिया वो उसने दिया। आज लोग साइंस की तारीफ करते हैं, साइंस बहुत ज़बरदस्त हो गई, टेक्नोलॉजी कहाँ से कहाँ पहुँच गई। लेकिन आप मुझे बताओ ये जो टेक्नोलॉजी को तलाश कर रहे हैं किसके जरिए? मगर दिमाग के जरिए तलाश कर रहे हैं। अगर देखा जाए तो ये तारीफ किसकी हो रही है? उसी को कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ उस परवरदिगार की होती है, तमाम जहानों का परवरदिगार। साइंस को लोग कहते हैं, साइंस कोई ईजाद नहीं हुई, बल्कि वो दुनिया में मौजूद थी। उस इंसान ने अल्लाह के दिए हुए दिमाग को इस्तेमाल करके उसको खोज लिया। अब मैं उसकी छोटी सी मिसाल देता हूँ, जैसे एक कमरा हो, उस कमरे में लाइट ऑफ कर दी जाए और एक बॉल डाल दी जाए। बच्चे से कहा जाए बेटा जाओ तलाश करो। अब वो बच्चा तलाश करते अंधेरे में हाथ मारे, इधर मारे, उधर मारे, उधर मारे, चारों तरफ से हाथ मार के उसे एक हाथ उसने मारा तो दूसरे का बॉल पड़ गई, वहाँ पड़ गया, उसे बॉल मिल गई। वो कह रहा मैंने बॉल बना ली। तो बॉल उसने बनाई है या तलाश की है? उसने बॉल को तलाश किया है। बनाने वाला कौन, उसको उस बॉल को डालने वाला कौन था? जिसने बॉल को डाला। इसी तरह से ये साइंस, ये टेक्नोलॉजी असल में पहले से मौजूद थी। उसको इंसान ने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके जो हकीकत अल्लाह ने उसको दिया है उसके जरिए उसने उसको तलाश कर लिया। और उस इंसान समझता है साइंस, साइंस भाई साइंस अल्लाह
اور قرآن حدیث سے کوئی الگ تھوڑی ہے، بلکہ وہ اللہ نے رکھی ہے دنیا کے اندر، کائنات کے اندر خزانے ہیں، اور یہ خزانے اللہ نے کیوں رکھے ہیں؟ تاکہ اللہ کو بندہ پہچانے. یہ تو یہ بات ہو مفتی صاحب نے اصلاحی تعلیم سے یہ سلسلہ شروع کیا ہے. میں ظاہر ہے میرے بڑے ہیں اور میں مفتی صاحب کو یہ ظاہر ہے ادب کے خلاف ہوتا ہے، لیکن الحکم فوق الادب، حکم جو ہوتا ہے وہ ادب سے اوپر ہوتا ہے. جب بڑے حکم دے دیں تو اب یہ ہے کہ بس اس کو پورا کرو. اب ادب یہی ہے کہ آپ اس حکم کو مانو. میرے استاد ہیں حضرت مولانا سلمان صاحب شیخ بھی ہے، جو حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب کے خلیفہ مجاہد استاد ہیں. تو ہم اور بہت سارے ساتھی ایسا کے بعد ان کی مجلس میں جاتے تھے، جیسے آپ لوگ مفتی صاحب کی مجلس میں ہیں. تو وہ جو ہے کبھی کبھی کیا کرتے تھے، کھانے کا سامان دسترخوان پر بچھا کے کہا کرتے تھے کھاؤ. اب کیا ہوتا تھا کہ جو شاگرد اور طلبہ ہوتے تھے، میں ہوں ابھی 8-10 ساتھی ہوا کرتے تھے. اب استاد محترم ہمارے کوئی شیخ ہے مولانا سلمان صاحب وہ تو بیٹھے ہوئے کتاب پڑھ رہے ہیں. اب کوئی نہیں کھا رہا ہے، حضرت نہیں کھا رہے تو ہم کیوں کھائیں؟ حضرت نہیں کھا رہے تو ہم کیوں کھائیں؟ تو ایک بار انہوں نے بولا، 2 بار بولا، تیسری بار بولے کہ جب میں نے کہہ دیا کھاؤ تو پھر یہ مت دیکھو کہ میں کھا رہا ہوں یا نہیں کھا رہا ہوں. میں نے کہہ دیا کھاؤ تو بس کھانا شروع کرو. میں نے فٹاک سے ہاتھ بڑھایا اور کھانا شروع کر دیا. اب جب بھی ناشتہ لگتا تھا تو بچے تو بیٹھے رہتے تھے، ان کے 1 بار 2 بار کہنے پر میں کھانا شروع کر دیا. ڈاکٹر کہتے تھے بڑا یار بالکل بھی ہے نہیں ہے، یہی ہے میری کہ جب شیخ نے کہہ دیا آپ کھانا شروع کر دو. بات دفعہ تو وہ کہتے تھے کھاؤ، پھر میں نے کھا لیا، وہ کہتے تھے کھاؤ، تو ایک چیز نہیں کھا جاتا تھا. تو یہ جب بڑے ہمارے حکم دے دیں، بات لوگ اسی وجہ سمجھتے ہیں شیخ کہہ رہے ہیں ایک بات کو کہ یہ کرو، نہیں ہے. اب ادب یہ ہے کہ جب شیخ نے کہہ دیا، اب پیر نے یہ بات کہہ دی، اب ادب یہی ہے. یہ کہہ رہے ہیں آگے چلو، تو یہ ادب کے خلاف نہیں ہے کہ میں حضرت سے آگے چلو. حضرت کا حکم ہے. میرے عزیز بھائی، اسلامی بات پر میں نے یہ بات کہی، میرے ذہن میں کچھ باتیں نہیں ہیں جو اللہ ڈال رہا ہے میں بیان کروں گا، کیونکہ میں جو ہے تقریباً فجر کی نماز کا جاگا ہوں. پھر جو ہے مجھے تقریباً 2 یا 3 بج جائیں گے. تو کچھ باتیں جیسے مفتی صاحب 20-25 منٹ بیان کرتے ہیں اسی انداز میں انشاءاللہ میری باتیں ذہن میں آئیں گی. یہ سمجھ لیں آپ جو آ رہی ہے وہ میں آپ کو بیان کر رہا ہوں. میری پہلے سے کوئی پریپریشن نہیں ہے، تیاری نہیں ہے. ہم سب کو اللہ کا بندہ بننا ہے. اور بندہ کس کو کہتے ہیں؟